ہم گئے تھے اس سے کرنے شکوے درد فراق، ہم گئے تھے اس سے کرنے شکوے درد فراق، مسکرا کر اس نے دیکھا سب گلا جاتا رہا۔ نمسکار، آداب دوستوں، آج میں آپ کی خدمت میں ایک ایسے اردو کے بہترین شاعر جوش ملیح آبادی صاحب کا ذکر کرنے جا رہی ہوں۔ جوش ملیح آبادی صاحب کو شاعر جوش کے لقب سے بھی یاد کیا جاتا ہے۔ ان کا پورا نام علی سردار جوش ملیح آبادی تھا۔ اردو کے مشہور شاعر اور ادیب تھے، جنہوں نے اپنی شاعری کے ذریعے اردو ادب کو نئی بلندیوں تک پہنچایا۔ ان کی پیدائش 5 دسمبر 1898 کو اتر پردیش کے شہر ملیح آباد میں ہوئی۔ جوش ملیح آباد کی شاعری میں انقلاب، آزادی اور سماجی انصاف کے موضوعات بار بار سامنے آتے ہیں۔ کرانتی اور انقلاب کی باتیں کہنے والے ملیح آبادی نے اپنی آٹوبایوگرافی یادوں کی بارات میں نہ صرف جواہر لال نہرو، رابندر ناتھ ٹیگور پر چرچا کی، بلکہ اپنے عشق کے خوشنما پہلوؤں کو بھی اجاگر کیا۔ پیش ہے جوش ملیح آبادی کی غزلوں سے چنندہ شعر۔ کشتیِ میں کو حکم روانی بھی بھیج دو، کشتیِ میں کو حکم روانی بھی بھیج دو، جب آگ بھیجتی ہے تو پانی بھی بھیج دو۔ دل کی چوٹوں نے کبھی چین سے رہنے نہ دیا، دل کی چوٹوں نے کبھی چین سے رہنے نہ دیا، جب چلی سرد ہوا میں نے تجھے یاد کیا۔ اس کا رونا نہیں کیوں تم نے کیا دل برباد، اس کا رونا نہیں کیوں تم نے کیا دل برباد، اس کا غم ہے کہ بہت دیر سے برباد کیا۔ پھر سر کسی کے در پہ جھکائے ہوئے ہیں ہم، پردے پھر آسماں کے اٹھائے ہوئے ہیں ہم۔ بے ہوشیوں نے اور خبردار کر دیا، بے ہوشیوں نے اور خبردار کر دیا، سوئی جو عقل روح نے بیدار کر دیا۔ میری حالت دیکھیے اور ان کی صورت دیکھیے، میری حالت دیکھیے اور ان کی صورت دیکھیے، پھر نگاہ غور سے قانون قدرت دیکھیے۔ جوش ملیح آبادی صاحب جواہر لال نہرو جی کے نزدیکی تھے اور نہرو جی جوش کے مرید۔ کئی بار دونوں کی شامیں ایک دوسرے کی صحبت میں گزرتی تھی۔ نہرو جی نے ان کے کئی مشاعرے سنے تھے۔ کہا جاتا ہے تقسیم ہند کے بعد نہرو جی ہی وہ اصل وجہ تھے جس کے کارن جوش ہندوستان کا دامن تھامے بیٹھے تھے۔ انقلابی شاعر جوش ملیح آبادی نے ہندوستان پر لکھے کچھ شعر یہ رہے۔ مفلس ہوئے تو دہر میں عزت نہیں رہی، مفلس ہوئے تو دہر میں عزت نہیں رہی، آنکھوں میں دوستوں کے مروت نہیں رہی۔ اٹھ اے ندیم کی رنگیں جہاں بدل ڈالیں، اٹھ اے ندیم کی رنگیں جہاں بدل ڈالیں، زمیں کو تازہ کرے آسماں بدل ڈالے۔ جوش ملیح آبادی مشہور اردو شاعر تھے۔ ان کی پیدائش تو ہندوستان میں ہوئی، لیکن ہندوستان پاکستان بٹوارے کے بعد ان کا پورا خاندان پاکستان چلا گیا۔ جوش کو کرانتی کا شاعر بھی کہا جاتا تھا۔ انہوں نے ہندوستان کی آزادی کی لڑائی اپنی قلم سے لڑی۔ تو اگر سیر کو نکلے تو اجالا ہو جائے، تو اگر سیر کو نکلے تو اجالا ہو جائے، سرمئی شال کا ڈالے ہوئے ماتھے پہ سرا،
بال کھولے ہوئے سندل کا لگائے ٹیکا، یوں جو ہستی ہوئی تو صبح کو آ جائے ذرا، باغ کشمیر کے پھولوں کو اچنبھا ہو جائے، تو اگر سیر کو نکلے تو اجالا ہو جائے۔ انہوں نے اپنے اشعار میں ہندوستانی آزادی اور انقلابی جذبات کو اجاگر کیا۔ ان کی شاعری کے انداز جوشیلے، بغاوتی اور تیز تھے، جس میں وہ نہ صرف سیاسی اور سماجی مسائل کو بیان کرتے تھے بلکہ انسانی خدمت اور حقوق کے لیے بھی آواز اٹھاتے تھے۔ آئیے ان کے کچھ اشعار پہ نظر ڈالتے ہیں۔ دل کی چوٹوں نے کبھی چین سے رہنے نہ دیا، جب چلی سرد ہوا میں نے تجھے یاد کیا، میرے رونے کا جس میں قصہ ہے، میرے رونے کا جس میں قصہ ہے، عمر کا بہترین حصہ ہے، ایک دن کہہ لیجئے جو کچھ ہے دل میں آپ کے، ایک دن سن لیجئے جو کچھ ہمارے دل میں ہے، مجھ کو تو ہوش نہیں تم کو خبر ہو شاید، مجھ کو تو ہوش نہیں تم کو خبر ہو شاید، لوگ کہتے ہیں کہ تم نے مجھے برباد کیا۔ 1958 میں انہوں نے پاکستان جانے کا فیصلہ لے لیا۔ دل سے پکے ہندوستانی کا ایسا فیصلہ کئیوں کو اداس کر گیا۔ نہرو جی نے بھی انہیں پاکستان جانے سے کافی روکنا چاہا لیکن وہ نہیں مانے۔ جوش ملیح آبادی ہندوستانی تھے پر پاکستان کے ہو کر رہ گئے۔ یہ دن بہار کے اب کے بھی راس آ نہ سکے، یہ دن بہار کے اب کے بھی راس آ نہ سکے، کہ گنچے کھل تو سکے کھل کے مسکرا نہ سکے، میری تباہی دل پہ تو رحم کھا نہ سکی، میری تباہی دل پہ تو رحم کھا نہ سکی، جو روشنی میں رہے روشنی کو پا نہ سکے، نہ جانے آہ کی ان آنسوؤں پہ کیا گزری، جو دل سے آنکھ تک آئے مشکاں تک آ نہ سکے، رہے خلوص محبت کے حادثات جہاں، رہے خلوص محبت کے حادثات جہاں، مجھے تو کیا میرے نقش قدم مٹا نہ سکے، کریں گے مر کے بقائے دوام کیا حاصل، جو زندہ رہ کے مقام حیات پا نہ سکے، نیا زمانہ بنانے چلے تھے دیوانے، نیا زمانہ بنانے چلے تھے دیوانے، نئی زمین نیا آسماں بنا نہ سکے۔ ہندوستان سے پاکستان جانے کے بعد جوش ملیح آبادی صرف 3 بار ہندوستان واپس آئے۔ سوز غم دے کے مجھے اس نے یہ ارشاد کیا، سوز غم دے کے مجھے اس نے یہ ارشاد کیا، جا تجھے کشمکش دہر سے آزاد کیا، انسان کے لہو کو پیو اذن عام ہے، انسان کے لہو کو پیو اذن عام ہے، انگور کی شراب کا پینا حرام ہے، وہاں سے ہے میری ہمت کی ابتدا واللہ، وہاں سے ہے میری ہمت کی ابتدا واللہ، جو انتہا ہے تیرے صبر آزمانے کی، اس دل میں تیرے حسن کی وہ جلوہ گری ہے، اس دل میں تیرے حسن کی وہ جلوہ گری ہے، جو دیکھے ہے کہتا ہے کہ شیشے میں پری ہے، بادباں ناز سے لہرا کے چلی باد مراد، بادباں ناز سے لہرا کے چلی باد مراد، کارواں عید منا قافلہ سالار آیا، بگڑ کر بنائے جا ابھار کر مٹائے جا،
کہ میں تیرا چراغ ہوں، جلائے جا بجھائے جا۔ پہچان گیا سیلاب ہے اس کے سینے میں ارمانوں کا، پہچان گیا سیلاب ہے اس کے سینے میں ارمانوں کا، دیکھا تو سفینے کو میرے جی چھوٹ گیا طوفانوں کا۔ جوش ملیح آبادی صاحب نے ملک کی آزادی سے پہلے کلیم اور آزادی کے بعد آج کل نام کی میگزین کا سمپادن بھی کیا۔ انہوں نے فلموں کے لیے بھی کچھ گانے لکھے، لیکن ان کی خاص پہچان تو ایک شاعر کی ہی ہے۔ اردو ادب میں جوش ملیح آبادی وہ اعلیٰ نام ہے جو اپنے انقلابی قلم سے شاعر انقلاب کہلائے۔ جوش کا صرف یہ اکیلا شعر، کام ہے میرا تغیر، نام ہے میرا شباب، میرا نام انقلاب و انقلاب و انقلاب، صرف یہی ان کے تعارف اور عظمت کو بتانے کے لیے کافی ہے۔ پر جس سنہرے مستقبل کے واسطے ملیح آبادی نے ہندوستان چھوڑا، وہ خواب چند دنوں میں ہی ٹوٹ گیا۔ پاکستان جانے کا فیصلہ چونکہ خود جوش ملیح آبادی کا تھا، لہٰذا وہ خاموش رہے، وہاں گھٹ گھٹ کے جیے مگر شکوہ کسی سے نہ کیا۔ پاکستان میں رہ کر وہ ہندوستان کی محبت میں ڈوبے رہتے تھے، وہ چاہ کر بھی اپنے پیدائشی ملک کو کبھی نہیں بھلا پائے۔ انہیں 1954 میں پدم بھوشن جیسے سمان سے نوازا گیا اور سال 1992 میں لاہور کی طرف سے بھی انہیں دی پوئٹ آف دی سینچری کا خطاب دیا گیا۔ 22 فروری 1982 کو یہ جوشیلا انقلابی شاعر اس دنیا کو ہمیشہ کے لیے الوداع کہہ گیا۔ اسی کے ساتھ ہی آج کا یہ ایپیسوڈ یہی ختم ہوتا ہے۔ اگلے ایپیسوڈ میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ شکریہ۔